السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کل لوگ تصوف سے متعلق کچھ سوالات پوچھ رہے ہیں، لیکن سوالات کو دیکھ کر اندازہ یہ ہوتا ہے کہ یہ بہت آگے کے سوالات ہیں، اور جو بیسز ہے، جو فاؤنڈیشن ہے، وہ ان لوگوں کے پاس نہیں ہے. کسی بھی علم کو حاصل کرنے سے پہلے اس کی بیسز اور اس کی فاؤنڈیشن جاننا ضروری ہے، ورنہ انسان کنفیوز ہو جاتا ہے. جیسا کہ مثال کے طور پر آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہندو لوگ اسلام سے متعلق بہت سوالات پوچھ رہے ہیں، اور وہ سوالات پوچھنے کا مقصد جوابات حاصل کرنا نہیں لیکن فساد لگانا ہے. اس لیے وہ زیادہ تر سوالات فاؤنڈیشن پرنسپلز میں سے نہیں پوچھ رہے ہیں، بلکہ وہ ایسی باتوں میں سے پوچھ رہے ہیں جس کو سمجھنے کے لیے پھر بیس نالج چاہیے، اور بیس نالج کے بغیر اس علم کو حاصل کرنا وہ فتنہ اور فساد بھی انسان کے ذہن میں پیدا کرتا ہے، اور گمراہی کے خدشات بہت بڑھ جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ کوئی بھی علم حاصل کرنے کے لیے اس کو آپ کو بالکل بیس لیول سے سٹارٹ کرنا پڑتا ہے. اسی طرح ہے جیسے بچے کو پانچ سال کا ہوتے ہی میں پہلی جماعت کے بجائے دسویں جماعت میں شریک کرا دوں تو وہ بچہ پھر اسکول سے بدزن ہو کر بھاگ جائے گا، سمجھ ہی نہیں آئے گا اس کو. اسی طرح جو ہے ہر چیز، ہر فن میں سٹیپ بائی سٹیپ چیزیں سیکھنے کی عادت ڈالیں. تو آج میرا مقصد یہ ہے کہ آپ کو لفظ کشف کا مطلب سمجھاؤں کہ کشف کے معنی کیا ہوتے ہیں. کہ لفظ اس کشف کے معنی ہوتے ہیں کسی بھی چیز کو کھولنا، کسی بھی چیز کو اوپن کرنا، یا اس کے اوپر سے پردہ اٹھانا. اسی لیے حضرت علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ نے جو اپنی کتاب لکھی ہے اس کا نام لکھا ہے انہوں نے کشف المحجوب، یعنی پردے اٹھانا. حجاب ہوتا ہے نا، اس سے محجوب نکلا ہے. تو کشف المحجوب کی بدولت بر صغیر پاک و ہند میں صحیح اسلامی تصوف جو ہے وہ پھیلا. تو کشف المحجوب، محجوب جو ہے وہ حجاب سے نکلا اور کشف اٹھانے کا نام ہے. بہرحال اس کتاب پر بات کرنے کے بجائے، شاید میں نے اس کتاب پر بھی چند روز پہلے دیے ہوں، کئی سال پہلے، لیکن دراصل روحانیت میں کشف ایک ٹرمینالوجی ہے، ایک ایسی صلاحیت ہے جس کی بدولت اس صلاحیت کا حامل شخص کائنات میں کسی بھی جگہ سیر کرتا تھا، کہیں پہ بھی چیزیں جا کر ان کو دیکھ سکتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ علم ہے اور اسی کی برکت سے ملتا ہے، لیکن اس میں ایک خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کشف کے ذریعے جو شخص کشف کر رہا ہے وہ فرشتوں سے، پیغمبروں سے، نبیوں سے، ولیوں سے، صالحین سے، ان سے ملاقات کر سکتا ہے. اور کشف کرنے والے کو یہ شرط نہیں ہے کہ وہ بند آنکھوں سے کشف کر رہا ہو، کھلی آنکھوں سے بھی کشف ہوتا ہے. اور پھر کشف کرنے والے کے پھر مقامات اور اس کے مرتبے کے لحاظ سے پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کہاں تک کشف ہوتا ہے، کن چیزوں کا کشف ہوتا ہے، کیونکہ کشف کی بھی کئی اقسام ہیں. اچھا، کشف کرنے والا جو ہے اس کا جو بدن ہوتا ہے نا، اس کا جو مادی جسم ہوتا ہے وہ ایک جگہ رہتا ہے، جبکہ اس کا جو تخیل ہے وہ پرواز کرتا ہے، روحانی طور پر ایک پرواز ہوتی ہے. اور اس عمل کے دوران کشف کرنے والے کو اپنا مادی جسم بھی نظر آتا ہے، اور یوں محسوس بھی ہوتا ہے کہ وہ اپنے بدن کو چھوڑ کر کسی روحانی سفر پر نکل گیا ہے. پھر اس میں پھر کشف کی اقسام ہوتی ہیں، بھی کشف الحضور ہے، کشف الصدور ہے. تو بہرحال کشف کے صحیح ہونے کی کوئی ضمانت نہیں ہوتی، کیونکہ اگر بندہ صاحب علم نہیں ہے تو وہ اس میں فرق نہیں کر سکتا کہ اس کا کشف شیطانی ہے یا روحانی ہے، رحمانی ہے. کیونکہ آپ دیکھیں نا، یہ کشف جو ہے یہ ہندوؤں کو بھی ہوتا ہے، عیسائیوں کو بھی ہوتا ہے، یہودیوں کو بھی ہوتا ہے، یہ سب مراقبے میں جاتے ہیں، میڈیٹیٹ کرتے ہیں اور حالت کشف میں چلے جاتے ہیں. لیکن چونکہ صحیح علم نہیں ہوتا ان کے پاس، اسی لیے ڈر یہ ہوتا ہے کہ یہ شیطانی کشف کو بھی کشف سمجھ لیتے ہیں. اچھا، بعض دفعہ رحمانی کشف میں بھی پھر مراتب ہیں نا، اب ڈیپینڈ کرتا ہے یہ کس مرتبے تک پہنچتے ہیں، اور پھر ان پر حملہ ہو جاتا ہے شیطانی، پھر یہ اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اس لیے جو ہے علم کے بغیر کشف ہو تو پھر انسان گمراہ ہونے کے چانسز بہت بڑھ جاتے ہیں، کہ وہ فرق نہیں پڑتا کہ یہ شیطانی کشف ہے کہ رحمانی ہے.
اور بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو غیر ارادی طور پر کشف ہوتا ہے, اور وہ ایک ایسی, اسی لیے جب علم نہیں ہوتا نا لوگوں کو, اور ہم بات کرتے ہیں رجال الغیب کی, اور ہم بات کرتے ہیں حالت کشف کی, اور ہم بات کرتے ہیں کہ وہ ایک ایسی سچویشن میں پہنچ گئے تھے, اور وہ غیر ارادی ہوتا ہے, وہ ارادتاً کشف نہیں ہوتا. جیسا پچھلے درس رجال الغیب میں میں نے آپ سے بات کی کہ دوران طواف ایک بزرگ پر جو کیفیت طاری ہوئی, اور وہ غیر ارادی کیفیت ہوتی ہے. اس کے اوپر اگر کسی کو علم نہیں ہے وہ بیکار کی بات کرے گا, اور بیکار کی بات وہی لوگ کرتے ہیں جو جاہل ہوتے ہیں. بات کرو علم کے ساتھ. تو خیر, بہرحال کہنے کا مقصد ہے کہ اس چیز کے بارے میں یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. اور بیسکلی اگر یہ رحمانی ہے تو اس میں پھر یہ عنصر آتا ہے کہ یہ غیب سے رہنمائی ملنا ہے, اسے کشف و الہام بھی کہتے ہیں. اچھا, یہ وحی سے مختلف ہوتا ہے, کیونکہ وحی کا علم جو ہے نا وہ حتمی ہوتا ہے, قطعی ہوتا ہے, قابل اعتماد ہوتا ہے. کشف اس کے اندر ڈپینڈ, اس کے اندر جو ہے نا آپ کشف کی بیسس کے اوپر کوئی شرعی حکم نہیں نافذ کر سکتے. تو وہ کیفیت ہوتی ہے, اس کیفیت میں جس پر کیفیت آتی ہے اس کی زبان سے جو الفاظ نکلتے ہیں وہ حالت کشف میں نکلتے ہیں, وہ غیر ارادی طور پر نکلتے ہیں. اسی لیے علماء کرام کے ہاں یہ قانون ہے کہ کلام صوفیہ در شریعت حجت نیست, کہ جو صوفیہ کا کلام ہوتا ہے وہ ایک, آپ کو نہیں پتا انہوں نے کس کیفیت میں, کس جذب و مستی میں, کیا حال میں انہوں نے وہ بات کہی ہے. اس لیے شریعت میں اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. کوئی بھی شرعی قانون کشف پر یا صوفیہ کے اس کلام پر جو انہوں نے کسی کیفیت میں کہا ہو, شریعت پر اس کا اثر نہیں ہوتا. اور اس پر ہم کلام اس لیے نہیں کرتے کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ کس سچویشن میں, کس کیفیت میں انہوں نے وہ بات کہی, اور اس کا اصل مقصد کیا تھا. کیونکہ لوگ اس کو بھی سمجھتے نہیں ہیں, اور بعض لوگ وہ علم جو خاص ہوتا ہے وہ عام لوگوں میں بانٹ دیتے ہیں, اور اس طرح کے سوال میرے پاس آج کل بہت زیادہ آ رہے ہیں. تو میں حیران ہوں کہ یہ علم کیوں بانٹا جا رہا ہے, کیونکہ جب انسان کے پاس سمجھ ہی نہیں ہے, اس کو آپ ایک علم دے رہے ہیں وہ یہی سمجھے گا اور بھٹک جائے گا. تو اس لیے بہت ضرورت ہے میرا بھائی اس چیز کی کہ جب کوئی بھی علم آپ تک پہنچے تو آپ یہ سمجھے کہ آپ اس علم کو لے بھی سکتے ہیں کہ نہیں, ابھی آپ میں اس کی بیک گراؤنڈ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ نہیں ہے. اگر آپ کے پاس اس کی بیک گراؤنڈ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے تو بہت زیادہ چانسز ہیں کہ آپ اس کا غلط مطلب سمجھ لیں گے. اب مثال کے طور, حلول اور ظہور کا فرق صوفیہ کے ہاں ہوتا ہے, اور اس فرق کی بیسس پر انہوں نے بہت سارے کلام کہے ہیں. جو حلول اور ظہور کے فرق کو نہیں سمجھتا وہ صوفیہ کے کلام کو سن کر بدک جاتا ہے, اس کو سمجھ نہیں آتا, وہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ شرک کر رہے ہیں معاذ اللہ. پھر انشاءاللہ تعالی حلول اور ظہور کے فرق کو پھر کسی اور درس میں بیان کروں گا, لیکن آج آپ کو کشف کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا تھا کہ بھئی یہ کشف جو ہے یہ شریعت میں کوئی وزن نہیں رکھتا, یہ کیفیت ہوتی ہے جس کے اندر پھر انسان جاتا ہے اور اس کے اندر کچھ کلام بھی کر سکتا ہے. تو بہرحال اس کے قابل قبول ہونے کی بنیادی شرط یہ ہے کہ وہ قرآن و سنت و شریعت کے مطابق ہو. پھر اس کو سمجھنے کے لیے ایک علم درکار ہے جیسا میں نے آپ سے کہا. تو اب آج کے درس کا اختتام میں ان دو مصروں پر کرتا ہوں, جو الفت میں تمہاری کھو گیا ہے, جو الفت میں تمہاری کھو گیا ہے اسی کھوئے ہوئے کو کچلا ہے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.